أنا
نوش تمس لاگن گوڑ اگر نوش لاگے حش تمس پچھ نوش تمس لاگ یہ فتنا ہٹے یا تو گھرے مشین نہ کمسا بچن پچھ منا نیا روح جوان اگر انی رحمت کی نہ بچ سم مکرا کرا ختم دا رسول خدا دا تو ما تو گرم لئی تے مار دے پوکھنے وانا کوئی پیام شاہی کریم مشن پاک اگر نابت نے باہ ایجل مو قلیم آخر روی ایس قرآن جا حرام اچھن جائے ایس اس عام روح دی مبوزا اے رضا تو کہنے کو شک ہوئی دو ہم مانے دو ہم اچھت کن مانے اس نور ای این آمچ آئین پر کنتا جی رب برائی وہ سائن آئین سے جلد وہ روز صبح نما صبح تگا صبح پرد ام بولیا مرم روح دوست دبان تیم چی زڑی تیم چی کل تیم چی کنی مانو جتن نامی پرائی تبان ان کا آئین بیٹس میں وہ سائن آئین سے جلد کو یہاں نماز کرو روز درین دگا کرو سعود کیون حرام کیون پرد یہاں یہ کر وہ سائن آئین سے جلد کو قرآن سے تیم چی زڑی تیم چی کل تیم چی کنی تیم چی آئین بیٹس میں یز بے ہدایت کا تذبے صدایت یز بے ہدایت کا تذبے گھنگا میں کس منا بھلا وہ آیتیں ہم کا آئیں سننا جائیں یہ آیت سورہ بکر آکر اکرم زہیم آئے رسول تہیم رسول اسے قرآن جو آئیت ہے جو آئیت ہے چھپا کر اس کا ہوش ہے پان پان بچن کی شتراز میں سہلی طالبان مرار کونس طالبہ سنم قریہ زیار بھنیا تو تک پوائید میں کون تو زور ماز من نہیں پائی میں پتا تو جو روز زمین نہیں ہو رہا سارے سے نار وا خبر اور صرف الگ کو جاؤ یا اصل نہیں ہے یہ دین بولا کہ یہ دین کو تو میں پائی میں ہوں تو خطرناک پر راز چھوڑ دوں یہ دین کو تو میں اب دین پر اس لائن سوئی سوئی بند سوئی یہ دین کو وقت نہیں میں شاہ یہ دل کہتے ہیں بولا ہے سنے لیکن موئی نے نوکل کر دو آخ بوئی نماز آیا وہ آخ سو حسین کھڑا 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 سانی والوں کو تعلق ہے سکھا من کو کنے بہت سکھا نیچ کتاب ہوتا ہے ہندو دنیا تباہ تو تو چھو شہر کی جن کی رشن دی مان نماز پر نفس کر سو صرف طریق رسول ریشی وہ تھڑا یہ چھو بس اچھو نیو نے تو دو بچن گا تو تک کو خدا ہے تو سن گا یہ چھو دل اللہ سے سن میں کو سو زمین چھو دارا کیا تو ہو سانی کار کام طالب مجلس مر کے سنا پر دور کر انہی جائے چھو نام پریز کر یا پریز آو یہ تو انہی پائید پائید اور چھو بیوک کو اور چھو بیوک کو مجھو کیا ہمی سے پائید زمین ٹھیکر سو تم سن بھی ہوگی تاچھ سے سوائی تو کام سے چھو بھو سے پائید ہوئی کر رہا چھا سہی چاہ آپ کے اچھے ری کام پورا ہے اچھے ری کام سالی یہ نکا اچھے اچھے سنی کام کو جا سنی کام مینس پریکٹیکل گاو صدا صاحب جن کٹی روڈ لڑی جائے صاف ان قسم خدا کے شیخ وش کی کر دیا یہ نکا کہتا ہے ان سے نماز کو بھوک چھو لو اس کو نکا نکا جو دیا نہیں اور گئی نماز روز میں چلے سی کر تم سے نکا نہ تو دائی کو کر کے لڑ سے چلا نہ پڑا اج کو سنا بھی سچا کو صحیح کر چون سے بات کرا سے کو صحیح کر کو سے بات کر نہیں کر سکتا وہ صحیح تو کروں نہیں سن نہیں صحیح کر پا اے جیسے نکا کس نکا جانوار تو نکا کرا تو مسلمان نہ ہے میں آئی جانوار تو نہیں کے پاس کر بات پر شان کا کرا بچ بچ کو شنچا اللہ صاحب کا سایہ کے بچ کو شنچا سایہ میں سارے مجھے بچ کو شنچا انسان بن بچ کو شنچا ان کے سوال بن تم ان کو سوال بن تو کوئی کھائی مامے تو آمے گا تو کہا سکتے ہیں تقویٰ اللہ پہنسگار یہ تو تقویٰ خدا تیر کا حال نہ تو میری نہ تو اگر پولیس مجاہد یا اسی سوئی کو بنی وہ سوئی ہی جائے اگر پاک اللہ اسی پاک ہی جائے آپ وہ بس اس راہ بس سبان مہد سکو اچھا نبی رسان ذہن آو شمال سمان دیکھ کوئی آباد سے پاہم نہیں ہم سکر بس راہ دیکھ رسے اس بات کو جا آسان جس کو اپنے بارے ایشن ہے بس تو ایک پوز مانا کون جیسے پاس ہم تائیبہ بارے ایشن ہے دیتا ہمو رسول کریمو سل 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 اندر چاہے کھانے کا سواجی چاہے جو نشک کھاؤ
اے میانیو ازواجو خوف تو کیا سمجھان فقطن ووت مجھے نندر ترام کیا پتا ووڑی یوگا ماں پکوئی یوگا تارو از رسا محمد یار مستام از دمان مجھانی کے پانی جلدہ موت پاوایا قبر پاوایا اوشاد پرم نے خبردار فاجباز پرم خبردار کیا کوئی کوئی نندر کیا پتا یہ دمویا واپس مجھے دمویا افسوس تمہن لوپن کیوں سوری امت سمجھس فقطن ورائی سوری نماز ورائی سوری جب میں پانچ کشی کرا خود پانچ کشی قرآن ورائی شریعت کس ورائی سوری شریعت ہم دوڑی آس کس شریعت نصب کس شریعت بشستا ہوئی تو ایک سرمان انہا پنگ انہا بہن بہن سمجھو تاکوہ گزوئی سوری کس شریعت ورائی تو چھو مسلمان شریعت ورائی مسلمان سمجھو وچھو کیا دیکھ دیو شاہ ساری چھ عمرہ قدر کا سر میں لال تو نے کہا یعنی شامل مالن کے لیے ضروری ہے اپنے دیوا کیا اس کو سنا بھائی بندے رسول میں کوٹ کو تو زبردست راہ دوں پتہ یہ چھ یہ قران ہے جس کو یہ بتائے تاری یہ چھ ذکر کرے بات بچو جانی تاری تاری چھ کو کھلو بچو جانی تاری بچو خدا ہے سن تاری بچو خدا ہے سن تاری بچو خدا ہے سن تاری بچو توہنی تاری بچو توہنی بچو تم سے مدد مانگا ٹھیک بچو تم سے مدد کرنا مانگا کچھ تے تا کو نہ من سائن مدد مانگا چھ نکو کھالو بچو تم سے مدد مانگا تم سے مدد مانگا تم سے بچو سے ایمان کھوا اور خدا سنیا مانگا تم سے بچو سے ایمان کھوا تم سے بچو بولس کھوا انو گرٹ گرٹ تو نے ایمان دے کے بولس کھوا تم سے بچو ایمان کھوا تم سے بچو بولس کھوا بیچوس بار سمجھو سنی مرد نکو خد بیچوس پنا مگا خدا ہے نفس کیو شرم نہیں میں نفس مارس نہیں ہے تجھے سورت پسند نہیں نفس بھلا بیچوس پنا مگا نفس کیو شرم نہیں سوچ کر ماہ تمہارا دست قبول کو بو کیا کرو بیچوس پنا مگا نفس کیو شرم نہیں بیچوس پنا مگا بر عمل بر شوشو سلام محمد مہاراج پنا منگا بری بر عمل بے یس خدا ہدایت کرے تس کے نکا گمراہ یس خدا گمراہ کرے تس کے نکا ہدایت بیچو نکو خود بیچو گاوی نما خدا اس پر جو کام مارو شوشو کون شوشو بے یار بیچو گاوی نما حضرت محمد شو تو ہند رسول بیچو تو نکو خود یمن زہ نبی اس کے مان چون تر خدا ہے بیچو درود رب سن در مخلوقات کے سردار سید حضرت محمد علیہ السلام بے تہین اولاد دان صاحب دان زریو دان ازواج دان زریو دان اہل بیت سر سے اولاد اس یہ جو خط بنی ہوئی ہے یا تو دس کا دس بچتا صاحب مسلمان کو چھو دان کی مو مو کتاب والی بے کیا کہ آخری ماں پڑھنے سنور ہے نسوچ آیت نمبر سورہ نساء آیت نمبر آخ آوز بلا ابن شیطان جو منا چل مگا شیطان مال دور سے تم خود شیطان پانے شروع تو ہی ناو سیدھ بور میں بسم اللہ الرحمن الرحیم بے کیا کہ پڑھنے تو سنور ہے نسوچ آیت نمبر خود اے لوگوں خود جو خدا ہے اے لوگوں خود جو خدا ہے یہ تا ایک جان اس میں قود کریں اگر کہ آدم سے تم سی نیچ پڑھو تو ہم جوڑا ہے حضرت ہوا تم سی نیچ پڑھو تو ہم جوڑا ہے حضرت ہوا تہاڈی سن کر اس واریا سائن تمہارا پور تہاڈی سن کر واریا سائن مارن پور بے خود خدا ہے تہاڈی ناوس پچھو بچس